अभी तक कतर जो है वो एक शौक में है। इनकी बच्चियों ने वहां अपने बाल खोल के उसको वसूल किया और ख्याल था कि हमें वो प्रोटेक्शन देगा। इसराइल 2 दफा पाकिस्तान पर इंडिया के साथ मिलके अटैक का प्रोग्राम बना चुका है। वी मस्ट गो टू हम्म। कतर के वी आर विद यू। अगर आप हम पे भरोसा करें या हमें साथ रखें तो हम आपके साथ आज भी खड़े हैं और कल भी खड़े होंगे। हमारा फ्यूचर वही होगा जो कतर का हुआ है। हमारे तमाम एयरपोर्ट्स पर इसराइलियों का कब्जा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मोहम्मद कज़ाफ़ी एक मतलब फिर हाजिर है नया दौर के प्लेटफॉर्म से। नाज़रीन, आज हमारे बड़े ही प्यारे गेस्ट कर्नल इनामुर रहीम साहब आज हमारे शो में आए हैं। बहुत शुक्रिया इनका, इन्होंने टाइम दिया। सर, अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू वेरी मच जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरे सर तमाम नाज़रीन को भी मेरा सलाम पहुंचे। बहुत बहुत शुक्रिया। सर कतर के ऊपर इसराइल ने अटैक किया। वैसे तो ये नजर नहीं आता था शायद कतर इसराइल पे अटैक करे, क्योंकि उधर अमेरिकन एयरबेसिस भी हैं, तमाम चीजें हैं, वो वैसे भी अमेरिकन एलाय है, तो लगता नहीं था। लेकिन अब इसराइल ने अटैक कर दिया। कतर क्यों नहीं इसका जवाब दे पा रहा? कतर के पास पैसे भी हैं, अमीर मुल्क भी है, अमीर कंट्री भी है, उनके पास असला भी है, क्यों नहीं वो जवाब दे पा रहा इसराइल को? आम शहरियों पे अटैक किया इसराइल ने। देखा जाए तो अभी तक कतर जो है वो एक शौक में है। ये एक शौक होता है ना जी, वो शौक में है। देखा जाए तो इसराइल ने अभी तक अपने गिरदोपेश 7 ममालिक पर इसराइल हमले कर चुका है और उसको किसी ने नहीं रोका। वो बड़े मजे से आता है, कभी जॉर्डन पे हमला करता है, कभी इराक पे, कभी सीरिया पे, कभी इजिप्ट पे, कभी ईरान पे। और अब उसने कतर को एक निशाना बनाया और हमारे तमाम ममालिक देख रहे हैं। और वो देख रहे हैं और वो ये समझ रहे हैं कि ये हमला सिर्फ जनाब उर्दन पर ही होना था, ये हमला सिर्फ मिस्र पर ही होना था, हमारा तो कुछ बिगाड़ ही नहीं सकते। लेकिन एक एक करके इसराइल तमाम ममालिक को निशाना बना रहे और सब की बारी आ रही है। सब फलस्तीनियों को पिटते हुए देख रहे हैं। अब तक को 45,000 गजा में फलस्तीनियों को, औरतों और बच्चों को वो शहीद कर चुका है। और तमाम ये ममालिक तमाशा देख रहे हैं। उन्होंने कोई जोरदार आवाज जो जरूरी थी वो भी बुलंद न की, इस लिहाज से कि हम अगर बुलंद करेंगे तो वो नाराज हो जाएंगे। और इन्होंने सारे का सारा भरोसा अमेरिका पर किया और ट्रंप को उन्होंने दावत दी और वो आया और उसके बाद उसको $400 मिलियन का एक त्यारा बनवा कर दिया, स्पेशल कस्टमाइज बोइंग एयरक्राफ्ट। और वो रिक्वेस्ट भी की कि ये आपका एयरफोर्स वन होगा जिसमें अमेरिकी सदर ट्रैवल किया करता है। और उसने एक्सेप्ट की कि जी वाकई मैं जब तक सदर रहूंगा, अभी अमेरिकन प्रोटोकॉल के मुताबिक जब तक ट्रंप सदर रहेगा वो इसी त्यारे में सफर करेगा। और सदर का मियाद खत्म होने के बाद ये त्यारा ट्रंप फाउंडेशन को डोनेट कर दिया जाएगा। और उनका ख्याल था कि हमने $400 मिलियन का त्यारा बनवा कर दिया है, उसके अंदर स्पेशल गैजेट्स लिए, फिर उसको बेपनाह तवाइफ दिए गए और उसका बड़ा वीआईपी प्रोटोकॉल दिया गया। तर उन इनकी बच्चियों ने वहां अपने बाल खोल के उसको वसूल किया और ख्याल था कि हमें वो प्रोटेक्शन देगा। यही वो खाम ख्याली थी। और इसके बावजूद इसराइल ने हमला कर दिया। तो क्या समझते हैं कि अमेरिका की मर्जी के बगैर हुआ? क्या इसकी रिफ्यूलिंग जो है वो बरतानवी तैयारों ने नहीं की? और क्या अमेरिकन ने उसको तमाम फैसिलिटी मुहैया नहीं की जिसके तहत उसने उनको लोकेट किया और उसके बाद उसने हमला किया? और क्या ये सदर ट्रंप के नॉलेज में नहीं था कि हमला होने जा रहा है? असल में दे आर वन। इसराइल के पीछे असल ताकत तो अमेरिका की है। अब तक आप देखें 27 टाइम वो वीटो पास कर चुका है इसराइल के हक में कि इसराइल के खिलाफ कोई चीज वो सिक्योरिटी काउंसिल में आने ही नहीं देता। कोई रेजोल्यूशन पास होने लगता है तो वो वीटो कर देता है। और उसके बावजूद ये हमारे अरब ममालिक अमेरिका की तरफ देख रहे हैं कि अमेरिका विल प्रोटेक्ट अस। नहीं, आपको अपने आप को खुद प्रोटेक्ट करना है। अगर आप खड़े हो जाएंगे तो आपको कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगा। हम पर भी देखा जाए तो इसराइल ने डायरेक्ट हमला तो नहीं किया, लेकिन ऑपरेशन सिंदूर जो है वो बिलवास्ता तौर पे इसराइल उसमें शामिल था। इसराइल उससे पहले 2 दफा पाकिस्तान पर इंडिया के साथ मिलके अटैक का प्रोग्राम बना चुका है। वो तो अल्लाह का फजल हुआ कि हमें इंडिया को भी सक्कत ना हुई। इंडिया को भी पता चल गया कि पाकिस्तान विल रिटेलिएट और हो सकता है हम उनकी तमाम जो फैसिलिटीज हैं उनको ही उड़ा के रख दें। तो इस दफा जो ऑपरेशन सिंदूर था इसमें भी इसराइल की मिली भगत न सिर्फ शामिल थी, इसराइल के वो मिसाइल भी थे जो इसराइल ने उन्हें दिए थे जिनको हमने मार गिराया। तो इसराइल फुली तौर पे इसके अंदर शामिल था, मगर क्योंकि हमने तहिया कर लिया था अल्लाह ताला के फजल करम से कि हम अपना दिफा खुद करेंगे, हमने दिफा किया। और उस दिफा में हमारे दोस्तों ने भी हमारा साथ दिया। लेकिन पहले आपको खुद खड़ा होना है। आप खुद खड़े हो जाएंगे तो फिर आपकी मदद भी आ जाएगी।
لیکن آپ کھڑے نہ ہو اور آپ توقع کریں کہ امریکہ آپ کو بچا لے گا. دیگر عرب ممالک جو ہیں، جتنے خطے کے ممالک ہیں، گلف سٹیٹس ہیں، وہ دے آل آر لوکنگ ٹورڈز امریکہ. تو امریکہ نے بتا دیا انہیں، اس حملے نے بتا دیا کہ امریکہ از اسٹینڈنگ ود اسرائیل آلویز. انہی کے ساتھ کھڑا ہوگا، آپ کے ساتھ تو کوئی کھڑا نہیں ہوگا. بھائی قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ولا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء، کہ ان یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا دوست نہ بنانا. اس سے عام افراد مراد نہیں ہے کہ عام یہودی یا عیسائی جن کے ساتھ، جو آپ کے ساتھ کاروبار کر رہے ہوتے ہیں، جو آپ کے علاقے میں رہ رہے ہوتے ہیں، ان کو تو اسلام نے پوری پروٹیکشن دی ہوئی ہے. لیکن اس سے مراد وہ سیاسی طاقتیں ہیں. یہ جو ان کی سیاسی طاقت ہے وہ کبھی تمہارا ساتھ نہیں دے گی. وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہو سکتے ہیں، آپ کے دوست نہیں ہو سکتے. آپ دیکھ لیں کہ اسی ٹرمپ کے دور میں وہ 3 دفعہ نیتن یاہو امریکہ جا چکا ہے، اور تینوں دفعہ ان کی جو کانگریس کے مشترکہ اجلاس سے اس نے خطاب کیا، وہاں لوگوں نے بڑا اس کا بڑا زبردست استقبال کیا، بڑے انہوں نے وہاں ڈیسک بجائے. اور وہاں اس نے کہا کہ آئی ایم دی کلر آف دی پیلسٹینین لیڈیز کڈ اولڈ مین اینڈ دی چلڈرن. اس پر بھی انہوں نے بتائے بجائے تالیاں بجائیں کہ یو آر دی گریٹ ہیرو. وہ اس کو گریٹ ہیرو سمجھتے ہیں جو مسلمانوں کا قاتل ہے، جس میں کوئی دیکھیں کس وقت اس نے حملہ کیا. کہ یہ میں سمجھتا ہوں قطر کی بڑی قربانی تھی کہ قطر نے کہا کہ ہم آپ کو ایک فورم مہیا کر دیتے ہیں تاکہ آپ کے مذاکرات کامیاب ہو جائیں. اور اس کے لیے قطر نے پہلے بھی ہمیں جب افغانستان طالبان اور امریکہ کا آپس میں کلیش چل رہا تھا، کو قطر نے اس وقت بھی میزبانی کی اور طالبان کو ایک پلیٹ فارم مقرر کیا. امریکن بھی وہاں پر آئے، پاکستانی ڈیلیگیشن بھی گئے، مذاکرات ہوئے، اور امریکہ وہاں سے پھر افغانستان سے پرامن طور پہ چلا گیا. اور یہ معاہدہ کیا طالبان نے کہ ہم ذاتی دفاع پر کوئی اٹیک نہیں کریں گے. ورنہ تو وہاں سے طالبان وہاں تو افغانستان سے امریکہ نکل بھی نہیں سکتے تھے. اگر نکلتے تو وہ اڑا کے رکھ دیتے، ان کے جہاز گرا لیتے. بٹ دے کمیٹڈ ود دیم کہ نہیں، اگر آپ جا رہے ہیں تو آپ اسلحہ اور تمام چیزیں چھوڑیں اور یہاں سے نکل جائیں. ہم کوئی اٹیک نہیں کریں گے. وہ پرامن طور پہ چلے گئے، انہوں نے کوئی اٹیک بھی نہیں کیا. ان کے تیارے گئے، ان کو ہاں اسلحہ لے جانے کی اجازت نہیں تھی کہ یو ول لیو ایوری تھنگ بیہائنڈ. آپ اپنا تمام اسلحہ، یہ اللہ تعالیٰ نے نہ صرف انہیں کامیابی دی اور بیٹھے بٹھائے وہ تمام اسلحہ جو امریکہ 27 کنٹریز لے کر آئے تھے، وہ سارے کا سارا بغیر کو قیمت ادا کیے طالبان کو مل گئے. یہ ان کی کامیابی ہے کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کر دی. اب آپ سر یہاں اس یہی ٹائم تو سر سننے میں تو یہ آ رہا ہے، کچھ خبریں اس طرح گردش کر رہی ہیں قطر کے پاس اسرائیل سے جدید اسلحہ ہے، لیکن پھر اور بھی وہ اس اسلحے کو استعمال نہیں کر رہا، اس کو کسی مطلب کہ اپنے اوپر جو اٹیک ہے اس کا جواب نہیں دے رہا. اس کی بنیادی وجہ ہے کہ قطر ہی نے ان کو ہیلپ کی کہ ہم یہ کرتے ہیں کہ حماس کی لیڈرشپ کو بلا لیتے ہیں، آپ کے مذاکرات کرا دیتے ہیں تاکہ آپ کے وہ لوگ جو اغوا شدہ موجود ہیں ان کو رہائی کروانے کے لیے بات چیت چل سکے، وہ حل نکالا جا سکے. لیکن لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے ان لوگوں کو رہا کرانا چاہتا ہے. نیتن یاہو تو کسی کو رہا نہیں کرانا چاہتا، اس کے نزدیک سارے لوگ ہی مر جائیں تو کوئی پرواہ نہیں ہے. وہ تو مسلمانوں کا اور خصوصاً غزہ میں رہنے والے تمام فلسطینیوں کو ایلیمینیٹ کرنا چاہتا ہے. اس لیے اس نے حملہ کر دیا. اور ان کے پاس تمام ہتھیار موجود ہیں، لیکن ان کے تمام ہتھیار امریکی کنٹرول میں ہیں، امریکن بیسز پہ کھڑے ہیں. وہاں جدید میزائل سسٹم بھی موجود ہے. ظاہر ہے وہاں کھڑے ہیں جیسے ہم نے کس زمانے میں F-16 لیے اور انہیں معاہدے میں شامل کر لیا کہ یہ ہم جو آپ کو دے رہے ہیں نا بعد میں F-16 مزید، یہ آپ انڈیا کے خلاف استعمال نہیں کریں گے، یہ آپ ہمیں لکھ کر دے دیں. انہوں نے اپنا ایک افسر یہاں بٹھا دیا کہ جی تاکہ ہم نہیں چاہتے کہ انڈیا کے خلاف استعمال ہو. ہاں آپ اپنے ملک کے اندر ہونے والے دہشت گردی کے میں جو لوگ ہیں ان کے خلاف، یعنی اپنے لوگوں کے خلاف استعمال کریں، وہ آپ کر سکتے ہیں. مگر اس دشمن کے خلاف جس سے شروع دن سے ہمیں خطرہ ہے، انہوں نے پسند نہیں کیا. انہیں وہاں ان کو بھی تسلی دے دی کہ ہم نے F-16 پاکستان کو دے دیے، لیکن آپ تسلی رکھیں آپ کے خلاف استعمال نہیں ہوں گی. جب پاکستان پر یہ انڈیا نے حملہ کیا اور ہم نے ان کا ایک جہاز مار گرایا، تو اس وقت بھی انڈیا نے یہ پورا انٹرنیشنل فورم پہ یہ اس بات کو بڑا اچھایا کہ انہوں نے یہ پاکستان نے F-16 استعمال کی ہمارے خلاف اور ہم نے مار گرایا. وہ کیوں بار بار زور دے رہے تھے؟ وہ بتانا چاہ رہے تھے امریکہ کو کہ جی پاکستان نے ہمارے خلاف بھی استعمال کر لیے، جبکہ آپ نے ہمیں تسلی دی تھی کہ پاکستان ول نیور یوز F-16 اگینسٹ دیم. ہم نے اس حملے میں F-16 استعمال نہیں کیے. ہمارے JF تھنڈر ہی کافی تھے اپنے بنے ہوئے، جن نے اس جہاز کو گرایا مگ کو، اور جس میں ابھی نندن کو گرفتار کر لیا گئی. ہماری پاکستان کی کامیابی تھی. اس کے علاوہ بھی ایک اور جہاز ہم نے وہاں گرا لی. تو وجہ یہ ہے کہ جب آپ ان طاقتوں سے کوئی ہتھیار بھی لیتے ہیں، انہیں ہتھیار خریدے اربوں ڈالر کے ہتھیار خریدے، لیکن وہ اس بیس پہ پڑے ہوئے ہیں
जिस बेस का कंट्रोल ही अमेरिका के पास है। और इसराइल को पता था कि न तो वहां के जो मिसाइल लगे हुए एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल, जो लेटेस्ट मिसाइल हैं, हमारे खिलाफ इस्तेमाल ही नहीं होंगे, हमें कोई तो हम आराम से जाएंगे और लाइक सिटिंग डक्स हम उनको मार के वापस आ जाएंगे। इसी तरह हुआ। इनके पास, इनको इतला मिल चुकी थी कि हमला हो गया, लेकिन दे कुड नॉट रिटेलिएट। जब तक आप अपने पाँव पे नहीं खड़े होंगे ना, अरब ममालिक, जब कोई भी मुस्लिम मुल्क है अपने पाँव पे नहीं खड़ा होगा और कहेगा जी हम जवाब देंगे, फिर तो वो आपके करीब भी नहीं आएंगे, उनके ऊपर खौफ तारी हो जाएगा। लेकिन जब आप कह दें कि हमने अपना डिफेंस आउटसोर्स कर दिए, हमने अपने दिफा के लिए जी अमेरिका के हवाले कर दिया, आप हमारा दिफा करें, आप अपने हथियारे ले आए, फिर अमेरिका ही हमें मरवाएगा। अभी आप देख लें ना कितने अरब ममालिक हैं जिन सब के मुआहदा है। और अभी नेतन्याहू ने हमारा भी हवाला दिया अपनी तकरीर में, उसने कहा जी ये अमेरिका मुझे कैसे कह सकता कि मैंने वाई आई अटैक ऑन दोहा, अमेरिका मुझे नहीं कह सकता। उसने कहा अमेरिका ने खुद पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर दिया था, उसामा बिन लादेन की तलाश में एबटाबाद के अंदर उन्हें हमला किया, तो अगर वो हमला कर सकता है तो हम भी हमला कर सकते हैं। यानी ये गलत जो रवायत है, गलत काम जो हुआ, वो भी हमारे लिए बायस शर्म था कि अमेरिका ने हमें पहले डिक्लेयर किया कि नॉन नेटो अलाई हैं आप, फिर न सिर्फ अमेरिका ने 2 दफा हमारे ऊपर हमला कर दिया, और दोनों दफा उसके अलावा भी अंगूर अड्डा की पोस्ट के ऊपर भी अमेरिका ने हमला किया और हमारे लोग शहीद कर दिए। हमारे इलाके में कर चुका है। तो बात असली है, तो कोई मुल्क अमेरिका के साथ दुश्मनी कर सकता है ना दोस्ती, अगर दोस्ती भी कर रहा है उसे भी मोहतात रहना चाहिए कि हम, हमारी दोस्ती का भी कोई फायदा किसी को नहीं है। तो हमारे बीच जंग लड़ रहे थे और हमने अफगान जिहाद के नतीजे में के टुकड़े टुकड़े हो गए। गो उसकी बात ये हुई कि जो वहां स्टेट थी अफगान जिहाद के नतीजे में, और सर लेकिन वो पाकिस्तान। आजादी नसीब हुई, यूएसएसआर की ताकत खत्म हो गई। लेकिन एक नुकसान हो गया कि अमेरिका एक यूनी पावर वर्ल्ड बन गई, कि अमेरिका इज दी सुपर पावर अभी वर्ल्ड के अंदर, वो जो मर्जी दंदनाता फिर रहा है। और उसी के बाद उसने एबटाबाद पे हमला किया और बाद में उसने जस्टिफाई किया कि जी वहां उसामा बिन लादेन था तो वी अटैक ऑन इट। तो देखा जाए तो अमेरिका ने बता दिया कि जब अमेरिका के अजायम सामने आएंगे तो दे विल नॉट केयर फॉर दिस थिंग कि किस मुल्क के साथ उनके रिलेशंस है, कि बिल्कुल हमें सर, भी क्या पता पाकिस्तान का, होना। बिल्कुल बिल्कुल सर, पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर भी तो कतर गया है। क्या आप समझते हैं कि वो जितने जरूरी था। मुस्लिम ममालिक ये इकट्ठे। जी जी। समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की मौजूदा गवर्नमेंट का एक बड़ा दानिशमंदाना फैसला था कि बजाय कि हम यहाँ बैठ के सिर्फ एहतजाज करें, वी मस्ट गो टू हम्म कतर। हमें उन्हें बताना है कि वी आर विद यू, अगर आप हम पे भरोसा करें या हमें साथ रखें तो हम आपके साथ आज भी खड़े हैं और कल भी खड़े होंगे। हमारे साथ हम्म कतर के या मिडिल ईस्ट के ममालक के देरीना मरासब हैं, देरीना हम्म तलकात हैं। हर मुश्किल वक्त में उनने हमारी इमदाद की है, ये हमें नहीं भूलना चाहिए। और हम्म ये वो तलकात हैं जो आगे भी ग्रो, अगर हम यहाँ से एक बयान भेज देते, एक वजीर को भेज देते तो कोई इम्पैक्ट ही ना पड़ता। लेकिन वजीर आजम हम्म खुद गए और उसका नतीजा ये निकला कि दीगर ममालिक जो मिडिल ईस्ट के हैं उनके भी हुक्मरान वहां पर आए, यकजहती के लिए उन्होंने साथ देने का ऐलान किया। मैटर सिक्योरिटी काउंसिल में चला गया, पाकिस्तान वहां भी उनकी सपोर्ट करेगा। तो ये तो हम्म वो थी अखलाकी मदद, कॉन्स्टिट्यूशनल मदद, कि हम अखलाकी तौर पर आपके साथ खड़े हैं और आपके साथ आवाज बुलंद कर रहे हैं। लेकिन ये बात अभी आवाज से आगे है, क्योंकि ये तो इसराइल बिल्कुल मुसलसल ये कर रहा है और यूएनओ के अंदर मुसलसल इजलास भी हो रहे हैं। जनरल असेंबली के अंदर कितनी करारदादें भी पास हो चुकी हैं, लेकिन किसी एक करारदाद पर वो अमल ही नहीं करता। सिक्योरिटी काउंसिल में हम्म रेजोल्यूशन आने से पहले अमेरिका उसको वीटो कर देता। अमेरिका स्टैंडिंग विद इट। अगर हम में से भी आज भी कोई लोग ये समझ रहे हैं कि अमेरिका हमारा इत्तेहादी है, तो हमें सोच लेना चाहिए कि हमारा फ्यूचर क्या होगा। हमारा फ्यूचर वही होगा जो कतर का हुआ है, कि कतर पर हमला हो गया और अमेरिका ने उन हथियारों को जिसके अमेरिका ने पैसे लिए हुए हैं वो भी इस्तेमाल नहीं करने दिए। ये जितने ममालिक होते हैं इनके पास जो असला होता है वो जो अमेरिका से लिया हम्म जाता है, अमेरिका उसकी पूरी मॉनिटरिंग करता है। अमेरिका नेवर वांटेड कि ये असला कहीं इसराइल के खिलाफ इस्तेमाल हो जाए। हालांकि उन ममालिक को सोचना हम्म, चाहिए कि इसराइल के अलावा तो उनका कोई और दुश्मन ही नहीं। मिडल ईस्ट में उनका बिल्कुल कौन दुश्मन है? सबसे बड़ा दुश्मन इसराइल है। मैं समझता हूँ कि ये मुस्लिम उम्मा जो है जिसको हम क्लेम करते हैं, ये उन सब के लिए सोचने का एक मकाम है कि आज पाकिस्तान में भी हम ये कहते हैं कि हमें इसराइली मसनूआत का बाइकाट करना चाहिए। 2 दिन पहले मुझे कराची जाने का इत्तेफाक हुआ, इसी तरह इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जाने का इत्तेफाक हुआ। वहां जाकर मुझे बड़ा दुख हुआ कि हमारे तमाम एयरपोर्ट्स पर इसराइलियों का कब्जा है, कि वहां बिकने वाली जितनी मसनूआत हैं वो सब इसराइली मसनूआत थी। मैंने वहां जितनी शॉप्स हैं हम्म उनसे पूछा कि यार आपके पास कोई पाकिस्तानी ड्रिंक भी है?
انہوں نے کہا نہیں جی پاکستانی ڈرنک نہیں ہے، سب اسرائیلی ڈرنکس ہیں اور لوگ وہی رہ رہے ہیں، اور جہازوں کے اندر جتنی کھانے پینے کی چیزیں دی جا رہی ہیں وہ بھی اسرائیل کی بنی ہوئی۔ تو ہمیں تو یہ چاہیے بالکل تھا کہ جیسے کہ ہمیں مکمل بائیکاٹ کرنا چاہیے اسرائیلی مصنوعات کا، عوام کے اندر تو یہ رجحان ہے، عوام کے اندر تو اس بات کا خیال ہے، ہمیں عوام کو بھی بتانا چاہیے بار بار کہ آپ جب تک اسرائیل کا معاشی بائیکاٹ نہیں کریں گے، یہ یہودی ہے، یہ پیسے پیسے میں مرتا ہے، معاشی باز کا بائیکاٹ نہیں کریں گے، یہی ایک ایک پیسہ لے کر ہمارے اوپر وہ حملہ آور ہو رہے ہیں۔ آج بھی آپ دیکھیں تو اسرائیل جو یہاں پر یہودیوں کے جتنے پروڈکٹس ہیں وہاں لائنیں لوگ لگا کر کھڑے ہوتے ہیں شام کا کھانا لینے کے لیے۔ کیا یہاں خوراک ختم ہو گئی ہے؟ کیا ہمارے پاس کوئی بھی نہیں ہے گھروں میں کھانا بنا کر ہمیں کھلانے والا؟ کہ ہم راتوں کے اندر ہم جو اسرائیل کے بڑے بڑے یہاں سٹور ہیں، یہودیوں کے جو بڑے بڑے سٹور ہیں، اس کے باہر کس لیے لائنیں لگا کر کھڑے ہوئے ہیں؟ وی آر جسٹ فائنانسنگ دی جیوش اسٹیٹ آف اسرائیل، یہ ہم اس کو فائنانس کر رہے ہیں۔ ہمیں سوچنا چاہیے ہمارے ارباب اختیار کو کہ یہ کس نے کانٹریکٹ دیے ہوئے ہیں اسرائیلی کمپنیوں کو کہ ہمارے ایئرپورٹ کے اوپر صرف انہی کی مصروفات بکیں گی۔ دیکھیں نا، ایک وہ بھی بنا چلیں، وہ انہوں نے ایک شاپ بنا لی، کوئی بات نہیں ہے، تو آپ کہیں جی ہم پابندی نہیں لگا رہے، لیکن یہ کر دینا کہ کوئی اور ڈرنک ملے گا ہی نہیں سوائے اسرائیلی مصنوعات کے، تو یہ میں سمجھتا ہوں امت مسلمہ کے خزات بھی غداری ہے، فلسطینیوں کے خون کے ساتھ بھی غداری ہے۔ اسلام اس کی ہم لڑ نہیں سکتے، بالکل اگر ان کے لیے ہم وہاں ہتھیار اٹھا کر نہیں جا سکتے تو کم از کم ان کی مصنوعات کا تو بائیکاٹ کریں۔ ہم دراصل فینانس بالکل کر رہے بالکل ہیں، یہ ہر پاکستانی کو اور ہر کلمہ کو مسلمان کو یہ سوچنا چاہیے کہ وی مسٹ بائیکاٹ۔ کتنی ایسی پروڈکٹس ہیں جو آج سے 10 سال پہلے ہوتی نہیں تھی، اس سے بغیر بھی ہمارا گزارا چل رہا تھا۔ اگر وہ صرف بالکل اسرائیل بنا رہا ہے تو وی مسٹ گو فار بائیکاٹ کہ ہم اسرائیل کی کوئی مصنوعات نہیں بنائیں۔ ہمارے پاس کتنے دیگر آپشن موجود ہیں، ہمارے اپنے ملک میں بھی چیزیں بن رہی ہیں، تو وائی وی آر بینڈنگ اپان اٹ؟ تو کم از کم اتنی قومی غیرت دینی حمیت ہونی چاہیے کہ ہم ہر چیز کو دیکھیں خریدنے سے پہلے کہ یہ کس ملک کی بنی ہوئی ہے۔ کیا ہم اسرائیل کو فائنانس کر رہے ہیں؟ ہمارے پیسے سے ہر جو گولی خریدی جاتی ہے وہ کسی فلسطینی بچے، کسی فلسطینی خاتون، کسی فلسطینی بزرگ کی جسم میں سے گزرتی ہے۔ تو یہ ہمیں سوچ لینا بالکل چاہیے ہم کس کو فائنانس کر رہے ہیں، ہم کس کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم پھر انہی کے ساتھ بالکل اٹھائے جائیں گے۔ یہ تو بڑی اہم بات ہے۔ بالکل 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 کرنے صاحب، بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے کی ہے لاسٹ اور میں قرآن کہ ہمیں پاک کم ہمیں از سورہ توبہ جی میں جی بار بار جو کہتا ہے، کیا وجہ ہے کہ تم کھڑے نہیں ہوتے ان عورتوں اور مردوں کے لیے اور ان بزرگوں کے لیے جو دبا لیے گئے ہیں؟ وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری نجات کا کوئی سبب پیدا فرما۔ تو ہمیں تو ان کے لیے کھڑا ہونا تھا، ان کو بچانے کے لیے آگے آنا تھا، لیکن اللہ فرماتے اگر تم نہیں کھڑے ہوگے تو پھر وقت کا انتظار کرو، یہ صورتحال تم پر بھی آئے گی۔ یہ قطر پر، یہ بالکل ان عرب ممالک پر اس لیے صورتحال آئی کہ جب فلسطین میں وہ بھوک سے مر رہے تھے، یہ ٹرمپ کے وفد کو بڑے بڑے کھانے کھلا رہے تھے اور بڑے خوش ہو رہے تھے کہ جناب وہ، اور یہ بات میں پہلے بھی اپنے انٹرویو میں بتا چکا ہوں کہ جب ان کا صدر آتا ہے نا، وہ ان کے ملکوں میں سے پانی کا بھی گھونٹ نہیں پیتے۔ وہ کسی مسلم ملک میں ان کا ہیڈ آف اسٹیٹ بڑے بڑے ڈنر یہ ارینج کرتے ہیں، وہ ان کا عملہ وغیرہ تو بالکل کھاتا ہے، لیکن صدر کے لیے اسپیشل فوڈ اس کے جہاز میں امریکہ سے ہی آتی ہے، وہی اس کو سرو کی جاتی ہے۔ آپ نے وہ بالکل بالکل تصویر دیکھی ہوگی پرنس سلمان کے ساتھ، جب ٹرمپ بیٹھا ہوا ہے اس کو ایک چھوٹی سی قہوے کی پیالی دی گئی، اس نے ہاتھ میں پکڑے رکھی، اس کے سامنے ٹیبل نہیں تھا جہاں پر رکھتا، جتنی میٹنگ تھی اس دوران وہ پکڑ کے بیٹھا رہا، جب اٹھنے لگا اس نے اٹھ کے اپنی کرسی کے پیچھے رکھ دی، اس نے بتا دیا کہ بھائی ہم تو آپ کا پانی بھی نہیں پیئیں گے، ہم تو آپ کا بالکل قہوہ بالکل بھی نہیں پیئیں گے، ہم وی ڈو ناٹ ٹرسٹ یو۔ یہ وجہ کیا ہے کہ دے نو دس تھنگ کہ ہمیں ان پر ٹرسٹ نہیں کرنا، کسی صورت میں نہیں کرنا۔ جب ہمارے ہاں وہ اتنا ہم بڑے بڑے جناب پتہ چلا جی کروڑوں ڈالر کے کھانے کھلا دیے گئے اس کو، اس کے اخراجات کیے گئے اس کے عملے کے لیے جو اس کے ساتھ ٹیم آئی ہوئی تھی کہ اس سے ہم شاید بچ جائیں گے، لیکن انہیں بتا دیا کہ آپ بچیں گے نہیں، ہم ون بائی ون بالکل تم کو ٹارگٹ کریں گے۔ آپ غور کیجئے کہ اسرائیل کا نقشہ جو اسرائیل کی پارلیمنٹ جس کو کنیسٹ کہتے ہیں اس کے باہر لگا ہوا ہے، اس کے اندر یہ شام، عراق اور یہ مڈل ایسٹ کے ممالک، یہاں تک کہ سعودی عرب کے اندر بھی، سعودی عرب کا بھی خطہ اس کے اندر شامل ہے، یہاں تک کہ خیبر تک کا علاقہ جو سعودی عرب کے اندر ہے، جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح کیا تھا، اور جس کے ایک قلعے کو جناب حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فتح کیا تھا، وہ خیبر بھی ان نے نقشے میں ڈالا ہوا ہے کہ جناب گریٹر اسرائیل کے اندر یہ خیبر شامل ہوگا۔ ہاں، اور انہیں اس کے اندر مدینہ بھی شامل کیا ہوا ہے کہ مدینہ طیبہ بھی ہماری ریاست میں شامل ہوگا، کیونکہ ہمیں مدینہ سے نکالا گیا تھا۔ 3 قبیلے تھے، بنو قینقاع، بنو خزا، جو وہاں رہتے تھے، ان کو بنو نذیر، ان کو نکالا گیا تھا مدینہ طیبہ سے کیونکہ انہوں نے غداری کی، انہوں نے میثاق مدینہ کو وائلیٹ کیا، وہ مکہ والوں سے مل گئے،
کہ جی آپ حملہ کریں، ہم اندر سے آپ کے ساتھ ہوں گے، بجائے کہ ان کا ساتھ دیتے۔ جب اس سازش کا پتہ بالکل چلا تو ان کو وہاں سے بے دخل کیا گیا۔ لیکن یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خوشخبری دی۔ آپ نے کہا کہ یہودی جو ہے وہ مدینہ میں نہیں داخل ہو سکیں گے، مدینہ میں نہ ہوں، دجال داخل ہو سکے گا، نہ یہودی داخل ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائیں گے، جیسے اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ کی حفاظت فرمائی جب ابراہ کا لشکر آیا، اور وہ تاریخی حقیقت ہے، وہ کوئی بالکل کہانی تو نہیں ہے بالکل کہ ابراہ کا لشکر ہلاک ہو گیا سارے کا سارا۔ تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ ہم نے تو ذمہ داری اٹھائی ہوئی ہے، تم بھی تو اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو۔ آج دیکھ لیں کہ بالکل ٹرکی نے اس کو ریکگنائز کیا ہوا ہے، اور ٹرکی کے ساتھ کئی اس کے معاہدے ہیں، اور ابھی بھی آپ دیکھیں وہ فلوٹیلا جو یورپین کنٹری سے شروع ہوا ہے، اس کے اندر 95% جو ہیں لوگ غیر مسلم ہیں، صرف 5 ہیں مسلمان، جس میں سینیٹر مشتاق صاحب ہیں پاکستان کے، شکر ہے انہوں نے پاکستان کی لاج رکھ لی، وہ اس میں شامل ہیں۔ 5 پاکستانی یا مسلمان بھی اس میں شامل ہیں، باقی سب غیر مسلم ہیں۔ اس کا مطلب ہے ایک اویئرنیس، حماس کی یہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ دنیا میں ایک اویئرنیس وہ لے کر آئے ہیں کہ 45 جہازوں پر مشتمل وہ قافلہ جو غیر مسلح ہے، جو راشن لے کر جا رہا ہے، وہ کہتے ہیں ہم اس سیج کو توڑیں گے۔ یہ جو محاصرہ کیا گیا ہے غزہ کا، اس کو ہم توڑیں گے، ہم مقابلہ نہیں کریں گے، لیکن ہم پرامن طور پہ جائیں گے، ہم دیکھیں گے اسرائیل کیا کرتا ہے۔ اسرائیل نے بڑی دھمکی دی ہوئی ہے، ان کے اوپر ایک ڈرون اٹیک بھی کیا، انہوں نے کہا جی ہمیں اپنی زندگی کی پرواہ نہیں ہے، لیکن ہم انسانیت کو نہیں مرنے دیں گے۔ یہ بہت بڑی ایک بالکل کامیابی ہے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں وہ امریکی جو ایک بالکل کرس جس نے فلسطینیوں کے خلاف ایک مہم چلائی ہوئی ہے کہ ان کا قتل عام ہی ہونا چاہیے، اس کو امریکہ کے اندر ایک ریلی کے دوران خطاب کرتے ہوئے ایک امریکی نے ہی مار گرایا، ایک امریکی سابق ویٹرن نے مار گرایا کہ یہ شخص انسانیت کا دشمن ہے۔ کسی مسلمان نے نہیں اس کو بالکل گولی ماری، ایک امریکی نے بالکل مار کے کنسر بتایا۔ اور اس کے بارے میں پھر ٹرمپ نے کیا کہا، فوراً ٹرمپ نے بیان دیا کہ میں نہ صرف مذمت کرتا ہوں، اس کو گرفتار کر کے ہم پھانسی کی سزا دیں گے، سزائے موت ہم اس کو دیں گے۔ یعنی اس کرس کو جس نے مارا ہے اس کو تو تم سزائے موت دینا چاہ رہے ہو، لیکن یہاں جو 45,000 لوگوں کو وہ شہید کر چکا ہے اس کے بارے میں تم خاموش ہو۔ اس کو تم نے بالکل کچھ نہیں کہا کنسر کہ بھائی یہ بند کرو قتل عام، یہ قتل عام تم کیوں کر رہے ہو؟ 6 کے قریب لوگ جو نہتے تھے، جو مذاکرات کر رہے تھے، جو چاہتے تھے اس خطے میں امن قائم ہو جائے، ان کو شہید کر دیا گیا۔ اس کے اوپر آپ نے بیان بھی نہیں دیا، آپ نے کہا بس افسوس ہے جی، کیسے ہوا تو میں رابطہ کروں گا۔ اس پر تم کہتے کہ بالکل یہ سزا کا حقدار ہے کہ نتن یاہو جو ہے وہ علاقے میں امن چاہتا ہی نہیں ہے، وہ تو اپنی گنڈا گردی بتانا چاہتا ہے کہ مجھے کوئی دنیا میں روک ہی نہیں سکتا۔ تو ہمارے بالکل تمام کنسر آپ نے بالکل حکمران اس خواب خرگوش سے جاگیں، اور یہ اسپنر ہے کہ ہم امریکہ کے الائی ہیں، امریکہ ہمارے ساتھ ہے، نہیں، آپ کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے۔ آپ اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں اور اللہ رب العزت کی ذات پر بھروسہ کریں، اور جیسے بالکل قرآن نے کنسر کہا اعدوا لهم ما استطعتم کہ جو آپ کی استطاعت ہے تیاری کیجیے، آپ کے قریب بھی کوئی نہیں آئے گا۔ انتم الاعلون ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو تو تم ہی غالب آؤ گے۔ قرآن کی یہ ہمارے سامنے ہے احکامات، ہم یہ تجربہ کر چکے ہیں آپریشن نے ہم کو کامیابی عطا کر کی، اور اس کامیابی کے بالکل پہلے حملے میں انڈیا کے 7 طیارے تباہ ہو گئے، اور اس کو بھاگ کے امریکہ جانا پڑا کہ جی ہماری جنگ بند کریں۔ تو یہ کتنی بڑی کامیابی ہے، کیونکہ ہم نے بالکل طے کنسر کر لیا تھا کہ ہم ایک بنیان مرصوص کی طرح ڈٹ جائیں گے، اللہ کی ذات پر بھروسہ کریں گے۔ ہم دوڑے نہیں ہے کہ ہم امریکہ سے ریکویسٹ کرتے، برطانیہ سے جی مہربانی کریں ان کو منع کر، ہم نے کہا نہیں آنے دیں ان کو، ہم نبٹ لیں گے، اور ہم نے اللہ نے ہمیں کامیابی عطا کی۔ آئندہ بالکل بھی کنسر ہمیں صاحب اللہ آپ رب بالکل العزت کی ٹھیک ذات کہہ پر رہے ہیں۔ بھروسہ کرنا چاہیے، اور اپنے دوستوں اور دشمنوں میں تمیز پیدا کرنی چاہیے کہ ہمارا اصل دوست کون ہے اور اصل دشمن ہمارا بال- کون ہے۔ 65 بالکل سے لے کنسر کے صاحب آج تک امریکہ نے ہمارے ساتھ کیا کچھ کیا ہمیں یہ جان لینا چاہیے۔ 65 میں جب جنگ چھڑ گئی اس نے ہتھیاروں دینے سے بند کر دیا، کہ امبارگو لگا دیا جی ہم نے پورے خطے میں۔ انڈیا کو تو رشیا سے ہتھیار مل رہے تھے، نقصان تو ہمارا ہوا۔ 71 میں بھی اس نے اسی طرح کیا۔ اس وقت ٹرکی اور شاعران نے ہماری مدد کی، جس چیز کی ہمیں ضرورت تھی وہ دی گئی، یا چائنا ہمارے ساتھ کھڑا تھا۔ 65 سے لے کے آج تک جہاں بھی کرائسس ہمارے یہاں کو کرائسس پیدا ہوا، ہمارے دوست ممالک میں چائنا واز دی فرسٹ ون ہو سپورٹڈ اس، ہو فینانسڈ اس۔ اس نے ہر قسم کے ویپنری ہمیں فوراً طور پہ بھجوائی۔ ہمیں اس کو نہیں بھولنا چاہیے، ہمیں چائنا کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید بہتر کرنا چاہیے۔ اور ہمارے وہ دشمن جو بلوچستان میں ایک نام نہاد علیحدگی کی تحریک چلا رہے ہیں، ان کو بھی سب سے بڑا مروڑ یہی ہے کہ چائنا کی اگر سی پیک مکمل ہو گئی، آپریٹو ہو گئی، ہمارا رول ختم ہو جائے گا۔ اس کو روکنے کے لیے ان چائنیز پر حملے کیے جا رہے ہیں کہ وائی چائنیز آر سپورٹنگ اس۔ تو ہمیں اس کے اوپر بھی ایک نیشنل ڈائلاگ چاہیے، ہم اپنے ان بلوچستان کے بھائیوں کو بھی ساتھ بٹھائیں کہ یہ گیم چینجر ہے، آپ کے خطے کے لیے بھی یہ گیم چینجر ہے، آپ کو بھی اس کا فائدہ ہوگا، آپ کے لیے بھی ترقی کے بے شمار راستے کھولیں گے۔
अगर आप इसके ऊपर सोचें और गौर करें, और वो लोग जो चंद एक शरपसंद हैं जो वहां बैठे हुए इन तमाम मंसूबों को सेबोटाज करना चाहते हैं, कानून नाफज करने वाले अदारों पर हमले कर रहे हैं, उनको समझाया जाए कि भाई ये कोई तरीका नहीं है। आप अपने मुल्क के मसाइल बैठ के हल करें। वहाँ जो लापता अफराद हैं, हुकूमत को उसके बारे में भी एक जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए, और बिल्कुल कर उनको साहब, अगर आप उनके ठीक पास कह है रहे तो हैं, उनको रिहा बिल्कुल किया जाए, उनको बुलाया जाए सामने। बिल्कुल इसी तरह उनका ये मुतालबा जो है कि जी हमारे लोग लापता हैं वो भी खत्म किए हो, एक हकीकत पसंदाना नुक्ता नजर अख्तियार किया जाए और इन बिल्कुल मसाइल को बैठ के तय किया बिल्कुल जाए। बिल्कुल कर साहब। अगर हम अपने भाइयों बिल- के जख्मों पे मरहम रखेंगे तो जी जी नतीजा यकीन बेहतर निकलेगा। और शरीयत भी हुक्म यही देती है कि जी जी शाविरु बैनो, आपस में बैठ के मशवरा करें, अपने बैठ के मामलात को तय करें। देखें कि दुश्मन बिल्कुल कर साहब, आप तेरी बिल्कुल ठीक बर्बादी कह रहे के हैं। मैं आप मशवरे हैं आसमानों में, कि वहां तो हमारी बर्बादी के मशवरे इस वक्त अमरीका कर रहा है। दुनिया की ताकतों में हो रहा है कि इनके साथ हमने क्या सलूक करना है, तो हम भी खामोशी के साथ उसी में का शिकार हो जाएं। हम अपने आप को तैयार रखें, अपनी सफ़ों को दुरुस्त करें, और अपने अंदर वो लोग जिनका कोई हमसे इख्तिलाफ है उनके बैठ के उन इख्तिलाफात को दूर करें। यही हल होता है बिल, सियासत में, या बिल्कुल जो रियासत के बिल, मामलात होते हैं वो बैठ के तय किए जाते हैं। हमें बिल्कुल बैठ के कर ये साहब, मामलात तय करने चाहिए। रियासत के मामलात बिल्कुल बैठ की हल होने चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। आपने बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट पाकिस्तान के हवाले से भी बताए और कतर के हवाले से भी आपने बड़ी डिटेल बिल्कुल। गुफ्तगू की। सबसे पहले कि हमें खुद खड़ा होना पड़ेगा, तब हमारे साथ बाहर से बिल्कुल। भी, बाहर के भी बिल्कुल जो आप खुद मजीद खड़े होंगे। कंट्रीज है वो। बिल्कुल जी आप जी हथियार खरीदें और हथियार की कमांड किसी और के हवाले कर दें जो दुश्मन के साथ मिला हुआ हो। बिल्कुल अमेरिका की पुष्ट बिल्कुल पनाही के बगैर तो इसराइल एक दिन भी जिंदा नहीं रह सकता। अभी भी इसराइल को $27 बिलियन का असला अमेरिका ने इसराइल को दिया कि आप ये इस्तेमाल करें बिल्कुल इनके सर, खिलाफ। और वो तो कह बिल्कुल रहा है, बिल्कुल ट्रम्प ने पहले दिन ही कह दिया जी फलस्तीनियों का कोई हक नहीं है, गजा को वो खाली करें कि उनको किसी और मुल्क में जाकर आबाद कर दिया जाए, यहाँ वो न रहे। तो वो तो उनके एजेंडे के ऊपर नेतन्याहू काम कर रहा है जो अमेरिका ने उसे दिया हो। अमेरिका तो बिल्कुल सोएज नहर के मुकाबले पे एक और वहां से नहर निकालना चाहता है। वो कहता है ये आप निकालें, इन इंसानों की उसके यहाँ तो कोई अहमियत ही नहीं है, मुसलमानों की कोई अहमियत नहीं। बिल्कुल तो कर हमें साहब, आप सोचना बड़े चाहिए, हम इम्पोर्ट। एक बहुत बड़ी ताकत है। दुनिया के 80% वसाइल हमारे पास हैं। दुनिया की कीमती तरीन मिनरल्स अल्लाह ने हमें अता की हुई हैं। वो हमारी तरफ देख रहे हैं। हमें जिम्मेदारी का मुजाहरा करना है। हमें एक एक अपनी पैनी की हमें हिफाजत करनी चाहिए। एक एक अपनी ताकत बिल्कुल और अपनी दौलत की हमें हिफाजत करनी चाहिए कि गलत रास्ता गलत हाथों में न जाए, और हम ताकि उनको रोक सकें कि भाई नहीं, ऐसे हम आपको नहीं करने देंगे। हमारे पास वसाइल हैं। बिल्कुल कर साहब, पूरी दुनिया ने, एक अमेरिकी ने इस पर लिखा कि पाकिस्तान से हमें बड़ा डर है, क्योंकि पूरी दुनिया ने कोशिश की कि पाकिस्तान न्यूक्लियर ताकत न बने, मगर उसके बावजूद पाकिस्तानियों में ये कैपेबिलिटी थी कि वो न्यूक्लियर ताकत बन गई। अल्लाह की मेहरबानी थी, वरना तो पूरी दुनिया हमारे खिलाफ थी, लेकिन हम भी बिकेम दी न्यूक्लियर पावर। ये बहुत बड़ी बिल्कुल बात है कर एक। साहब। और यही जी वो जानते हैं कि इनके इनके अंदर मैन पावर, या इनके अंदर जो लोगों के अंदर कुव्वत है, वो लोगों के अंदर स्टैंड लेने का जो जज्बा है, जो कुर्बानी का जज्बा है, वो सबसे बिल्कुल ज्यादा है। कर साहब, आप बिल्कुल सबसे ठीक कह ज्यादा रहे हैं। डोनेशन टाइम पाकिस्तान में दी जाती है। टाइम भी थोड़ा सा शो, आपने बड़ी एक्सप्लेन चीजें कर दी हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपने बताए इसमें। जो आपने पाकिस्तान के हवाले से भी कही, ये तमाम चीजें बड़ी नोटेबल हैं, और इन पे अगर गौर किया जाए तो इन्हीं से ही, बिल्कुल। जो छोटी छोटी चीजें हैं, इन्हीं से ही हम ये जो एक पूरे उम्मत मुसलमा है, हम इकट्ठा हो सकते हैं। तमाम मुस्लिम कंट्रीज को एक साथ होना चाहिए। फिलहाल के लिए नाज़िम बिल्कुल मोहम्मद एक कजाफी साथ को होना चाहिए और एक राय अमल तय करना चाहिए। हमें कोई भी शिकस्त नहीं बिल, दे सकता अगर हम इत्तेहाद का बिल, मुजाहरा करें, अमली तौर पे सब इकट्ठे हो जाए और तय कर लें कि ये हमारे मफाद में और ये हमारे मफाद में नहीं है। अपने बिल्कुल दोस्तों और बिल्कुल दुश्मनों को पहचाने तो हमें कोई शिकस्त ही नहीं दे सकता। बिल्कुल बिल्कुल नाज़रीन, फिलहाल के लिए नया दौर से मोहम्मद कजाफी को और बहुत बहुत कर्नल शुक्रिया इनामुल जनाब। रहीम साहब को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज। थैंक शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम जनाब।